بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی پیارے دوستو, آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے سعودی عرب میں جو کرونا وائرس کا جو ڈوز ہے سیکنڈ ڈوز, کیونکہ فرسٹ ڈوز جو ہے وہ کافی سارے لوگوں نے لے لیا ہے, اور سیکنڈ ڈوز کے بارے میں آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے. اور اس کے ساتھ یہ بھی بات کریں گے کہ کیا کرونا وائرس کی فرسٹ ڈوز لینے کے بعد اگر جو ہے وہ بندے کو جو ہے وہ کووڈ 19 ہو جاتا ہے تو پھر جو ہے وہ ویکسین کتنی دیر بعد لگے گی. اب یہاں پہ سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں سیکنڈ ڈوز کی. سیکنڈ ڈوز پیارے دوستو, یہاں پہ نیچے اگر میں تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کروں اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ سیکنڈ ڈوز آف کووڈ 19 از اویلیبل فار سینئر ابو 60 ایئر وداؤٹ ڈیلے اینڈ اپوائنٹمنٹ, کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو 60 سال سے اوپر ہیں ان لوگوں کو سیکنڈ ڈوز جو ہے وہ ابھی لگ سکتا ہے. اب ہم جو ہے وہ بات یہ کر لیتے ہیں کہ اگر کسی بندے نے جو ہے وہ فرسٹ ڈوز لیا اور اس کے بعد جو ہے اگر اس کو جو ہے وہ کرونا وائرس ہو جائے تو پھر وہ کتنی دیر کے بعد جو ہے وہ ویکسین وغیرہ لے سکتا ہے. یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں, سیکنڈ ڈوز آف کرونا ویکسین ٹو بی ریجسٹریبل آفٹر 6 منتھ فار دا انفیکٹڈ آفٹر فرسٹ ڈوز. ٹھیک ہے جی, یہاں پہ وہ یہ کلیئر کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے فرسٹ ڈوز لیا ہو اور آپ کو جو ہے وہ کووڈ 19 ہو جائے تو پھر آپ کو جو ہے وہ 6 مہینے آپ کے توکلنا میں وہ جو ہے وہاں پہ ایک نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے, عربی میں اس کو شاید حسن کے نام سے کہتے ہیں, کہ وہ آ جائے گا کہ آپ 6 مہینے تک جو ہے وہ ویکسین وغیرہ نہیں لے سکتے. اگر تو آپ 60 سال سے اوپر ہیں تو ابھی آپ جو ہے وہ کسی ویکسین سینٹر پر جا کے جو ہے وہ اپنی ویکسین جو ہے وہ سیکنڈ ڈوز پورا کروا سکتے ہیں. یہ اسی طرح ہوگا, پہلے 60 سال, پھر 50 سال, پھر 40 سال, اور تب تک جو ہے وہ فرسٹ ڈوز سب کا کمپلیٹ ہو جائے گا, پھر جو ہے وہ عام ہی کر دیں گے, جس طرح کہ ابھی عام ہے فرسٹ ڈوز جو ہے وہ ابھی 18 سال سے اوپر جو ہے وہ سب لے سکتے ہیں پیارے دوستو. اور یہاں پہ اگین کلیئر کرتا چلوں کہ اگر آپ نے ایک ڈوز لی ہوئی ہے, ایک ڈوز لے کر بھی جو ہے وہ کووڈ 19 آپ کو جو ہے وہ کسی بھی بندے کو ہو سکتا ہے, اور اس کے اگر کسی کو ہو گیا تو 6 مہینے تک اس کو جو ہے وہ ویکسین نہیں لگوا سکتے پیارے دوستو, آپ جو ہے وہ سیکنڈ ڈوز. تو امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹ جو ہے وہ آپ کو ملتی رہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.